بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عورتوں کی طبیعت کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیارا فرمان. کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خاوند کو چاہیے کہ بیوی کے ساتھ درگزر کا معاملہ کرے. فرمایا کہ عورتیں اگر ناقص العقل ہوتی ہیں, تم تو کام العقل ہو, ان کے ساتھ درگزر کا معاملہ کر لیا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عورتوں کا کوئی حال نہیں, ان کے بغیر صبر بھی نہیں ہوتا, جو نرم ہوتا ہے یہ اس پر غالب آ جاتی ہیں, جو سخت طبیعت کا ہوتا ہے وہ اس کے اوپر غالب آ جاتا ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میں چاہتا ہوں کہ میں نرم مزاج رہوں اگرچہ مغلوب ہو جاؤں, میں نہیں چاہتا کہ میں سخت طبیعت کا بن کر غالب آ جاؤں. سبحان اللہ, اللہ کے محبوب نے کیا انوکھی بات سنائی کہ اگر گھر کے اندر بندے کو کتنا رحیم و کریم ہونا چاہیے. اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.